عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مرکز لاہور میں رابطہ کمیٹی کا ایک اہم اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس کے اندر چند اہم فیصلے کیے گئے کہ موجودہ حکومت نے عاطف میاں جو کہ کٹر قسم کا قادیانی ہے، ان قادیانیوں کے متعلق محسن پاکستان علامہ اقبال کا فرمان کہ قادیانی ملک اور ملت کے غدار ہیں اور پوری امت حضور کی قادیانیوں کو پاکستان کا غدار سمجھتی ہے، لیکن موجودہ حکومت نے عاطف میاں قادیانی کو اقتصادی مشاورتی کمیٹی کا رکن بنایا ہے، اور یہ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ اس غدار وطن کو فی الفور اس عہدے سے برطرف کیا جائے. اس اجلاس کے اندر یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ 7 ستمبر بروز جمعۃ المبارک 2 بجے لاہور پریس کلب میں عاطف میاں کے خلاف بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ منعقد کیا جائے گا، جس کی صدارت انشاءاللہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت لاہور کے امیر حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب فرمائیں گے. ایک تو میں اس وقت لاہور کے تمام مسلمانوں سے درخواست کرتا ہوں کہ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اور ملک پاکستان کے اس عہدے سے اس قادیانی کو ہٹانے کے لیے اس مظاہرے کے اندر شرکت فرمائیں. اسی کے اندر دوسرا فیصلہ یہ بھی کیا گیا کہ خطبات جمعہ میں تمام خطیب حضرات سے اپیل کی جائے گی کہ خطبات جمعہ میں وہ بھرپور اس کے اوپر احتجاج کریں. انشاءاللہ جب تک یہ قادیانی اس عہدے سے نہیں ہٹتا یہ احتجاج ہمارا جاری رہے گا. والسلام.